बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 12 जुलाई 2024 और दिन है जुमे का। आज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट काजी फ़ाइज़ की सरबराही में 13 रुकनी बेंच खसूसी नशिस्तों के हवाले से फ़ैसला देगा। मखसूस नशिस्तें इनकी तादाद बताई गई है 77। इनमें से कौमी असम्बली की 22 नशिस्तें हैं और सूबाई असम्बलियों की 55 नशिस्तें हैं। इन पर फैसला किया जाएगा काजी फ़ाइज़ साहब की तरफ से। आज दिन को 12 बजे जब सुई पे सुई चढ़ जाएगी, काजी फ़ाइज़ साहब 13 जजों को साथ बैठाएंगे, 12 को साथ बैठाएंगे, 13वें खुद हैं, इस हवाले से फ़ैसला देंगे। अमूमन ये देखा गया है एक अरसे से कि जुमे के दिन आने वाले फ़ैसले मुस्लिम लीग नून के लिए भारी पड़ते रहे हैं। ये फ़ैसला जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से है, इमरान खान की मखसूस नशिस्तें, तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को दीगर जमातों को दे दी गई थी, इलेक्शन कमीशन के एक फ़ैसले के तहत जिसको इंडोर्स किया फिर पेशावर हाई कोर्ट ने, पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से पहले ये नशिस्तें तहरीक इंसाफ को दी गई थी। उसके बाद 5 रुकनी बेंच बैठता है और पेशावर हाई कोर्ट के जज कहते हैं कि हमें अफगानिस्तान से दहशतगर्दों की तरफ से काले मौसूल हुई हैं कि फ़ैसले इस तरह किए जाएँ, फ़ैसले इस तरह किए जाएँ। अल्लाह बेहतर जानता है कि ये फ़ैसला भी गन पॉइंट पर अफगानिस्तान में बैठे हुए दहशतगर्दों की दहशत की वजह से हुआ या फिर पेशावर हाई कोर्ट के जजों की तरफ से ये फैसला अपने ज़मीर के मुताबिक, आइन के मुताबिक और कानून के मुताबिक दिया गया था। लेकिन जज का फैसला तो यही है कि जिसकी नशिस्तें हैं जनरल इलेक्शन में वो पीटीआई की हैं, लेकिन उसके बाद फिर जो कुछ हुआ, उससे पहले भी जो कुछ हुआ है वो पूरी दुनिया के सामने है, आपके भी सामने है कि किस तरह से इलेक्शन कमीशन की तरफ से बल्ले का निशान चुना गया और काजी फ़ाइज़ साहब की तरफ से उस पर मोहर सबत कर दी गई। और आज जो कुछ भी पाकिस्तान में ख़राबियाँ हैं, जो कि पाकिस्तान में सूरत हाल बदतरीन है, सियासी सूरत हाल सिर्फ उसी एक फ़ैसले की वजह से है। बहरहाल काजी फ़ाइज़ साहब आज फ़ैसला सुनाएंगे और 13 रुकनी बेंच, पहले ये कहा गया था कि काजी फ़ाइज़ साहब 2 जजों को साथ बैठाएंगे, 3 रुकनी बेंच सुबह 9 बजे 9:30 बजे फ़ैसला सुनाएगा। लेकिन फिर ये हुआ, कहा जाता है कि दीगर जजों ने कहा कि जनाब काजी फ़ाइज़ साहब हम क्या मर गए हैं या हम मरीख पे चले गए हैं, जहाँ हम छुट्टियाँ गुजारने चले गए हैं। छुट्टियाँ तो 15 जुलाई से शुरू होनी है, हम मौजूद हैं, इस्लामाबाद में हैं, यहीं पे हैं, तो हमें भी साथ बिठाएं। तो उसके बाद काजी फ़ाइज़ साहब की तरफ से फ़ैसले का वक्त तब्दील कर दिया गया। अब वो फ़ैसला 12 बजे, 12:15 बजे, पौने 12 बजे तो जज वहाँ पे जाएंगे। 12 बजे फ़ैसला, जिस वक्त सुई पे सुई चढ़ी होगी काजी फ़ाइज़ साहब फ़ैसला सुना देंगे। ये फ़ैसला किस पर भारी पड़ सकता है, काजी फ़ाइज़ साहब पर या फिर जैसा कि हमने कहा कि मुस्लिम लीग नून के लिए जुमे के रोज़ आने वाले फ़ैसले अमूमन भारी पड़ते रहे हैं, तो आज का फ़ैसला काजी फ़ाइज़ के लिए भारी पड़ सकता है या फिर किसी और के लिए। ये फ़ैसला काजी फ़ाइज़ जिस तरह से चाहते हैं कि सारी की सारी सीटें मुस्लिम लीग नून को दी जाएँ, और कुछ तजिया निगारों की तरफ से कहा जाता है कि काजी फ़ाइज़ साहब इसी फैसले के बलबूते पर जिस तरह से काजी फ़ाइज़ साहब चाहते हैं कि सीटें मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, पीडीएम की जमातों को मिल जाएं ताकि इनको एक्सटेंशन मिल सके, इनको 3 साल की या 2 साल की मुद्दत मुलाजमत इनकी बढ़ जाए। इस हवाले से कहा जा तजिया निगार कहते हैं। वैसे मैं इस पर यकीन नहीं रखता कि काजी फ़ाइज़ साहब इतने बड़े लालच में आ जाएंगे। बहरहाल ऐसी बातें हो रही हैं कि काजी फ़ाइज़ साहब जो कुछ भी कर रहे हैं अपनी एक्सटेंशन के लिए और मुस्लिम लीग नून को रिलीफ देने के लिए, मुस्लिम लीग नून को रिलीफ भी इसी तरह से आइंदा मिल सकता है कि काजी फ़ाइज़ साहब जितनी देर तक हो सकता है मुमकिन है कि वो चीफ जस्टिस रहें और मुस्लिम लीग नून को किसी किस्म का कोई फ़िक्र, कोई परेशानी, कोई परवाह ना हो, वो उनके मामला चलते रहें। तो काजी फ़ाइज़ साहब को मज़ीद आगे तक उनकी मुद्दत को बढ़ाने के लिए दीगर जजों की, जैसा कि जुडिशल पैकेज की बात की जाती है, तो काजी फ़ाइज़ साहब जिस केस में भी बैठते हैं पहले एक ख़ास जहन बना लेते हैं, उसके बाद फिर उसके मुताबिक दलाइल सुनते हैं, लुकमे देते हैं, मुदाखलत करते हैं, वकला को कहते हैं, वकला पर दबाव डालते हैं। ऐसा कुछ काजी फ़ाइज़ साहब करते रहे हैं और इस मामले में भी, इस केस की समाअत के दौरान भी ऐसा ही नज़र आया। बात हम कर रहे थे कि ये फ़ैसला किसी के लिए भारी हो सकता है। कुछ लोग कहते हैं कि तहरीक इंसाफ के लिए फ़ैसला भारी होगा। मैं नहीं समझता कि जो भी फ़ैसला है, बहरहाल जो भी फ़ैसला आना है वो पाकिस्तान की तारीख़ का बहुत बड़ा हो सकता है कि इसको पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा फ़ैसला करार दिया जाए। दोनों सूरतों में, अगर ये काजी फ़ाइज़ साहब के हक़ में आता है तब भी, अगर ये काजी फ़ाइज़ साहब के हक़ में नहीं आता, काजी फ़ाइज़ साहब तो पूरी कोशिश करेंगे कि उनके हक़ में फ़ैसला आए। लेकिन ये चूँकि 12 जज दीगर भी बैठे, उन्होंने फ़ैसला करना है, तो ज़रूरी नहीं कि काजी फ़ाइज़ साहब की मर्ज़ी का फ़ैसला आ जाए। बहरहाल
یہ فیصلہ تحریک انصاف کے لیے کسی طور پہ بھاری نہیں ہے، کیونکہ تحریک انصاف کو جس طرح سے سنب کیا جا چکا ہے، دبایا جا چکا ہے، جس طرح سے ان کو پیچھے دھکیلا جا چکا ہے، مزید اس میں گنجائش نہیں ہے۔ جو بھی فیصلہ آ جائے کہ ایک بھی سیٹ ان کو نہیں دینی، تب بھی تحریک انصاف کے لیے یہ بھاری فیصلہ نہیں ہوگا۔ لیکن اگر یہ فیصلہ آ جاتا ہے کہ ساری کی ساری سیٹیں تحریک انصاف کو دے دی جائیں یا سنی اتحاد کونسل کو دے دی جائیں، تو یہ فیصلہ پھر مسلم لیگ نون کے لیے، پی ڈی ایم کی جماعتوں کے لیے اور قاضی فیصل صاحب کے لیے بہت ہی زیادہ بھاری ہونے جا رہا ہے۔ ایک تو 12 بجے یہ فیصلہ آنا ہے، اور قاضی فیصل صاحب کتنے زیادہ بے چین نظر آئے، کس طرح سے وہ اضطراب میں نظر آئے۔ ایک اجلاس، دوسرا اجلاس، گزشتہ روز کل بھی اجلاس ہوئے، پرسوں بھی اجلاس ہوئے، آخر کار ان اجلاسوں میں قاضی فیصل صاحب کی طرف سے کیا کیا جانا تھا، اور پھر جس طرح سے فیصلے کا وقت تبدیل کیا گیا، کل کوئی اور وقت دیا گیا اور آج کچھ اور وقت دیا گیا، فائنل یہ ہوا کہ 12 بجے فیصلہ سنایا جائے گا۔ اس سے یہ نظر آتا ہے کہ قاضی فیصل صاحب کتنے زیادہ مضطرب ہیں۔ یہ اس فیصلے کے حوالے سے کچھ تجزیہ نگاروں کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ رات بہت سے ججوں کے لیے بھاری گزری ہوگی، لیکن اب تک کی جو انفارمیشن ہے، جس طرح کے تجزیہ سامنے آ چکے ہیں، کورٹ رپورٹر جس طرح سے کہہ رہے ہیں، اور قیوم صدیقی صاحب جو جنگ سے جیو سے ان کا تعلق ہے، وہ جتنے زیادہ پریشان ہیں، قاضی فیصل صاحب اور ان کی پریشانی ایک جیسی ہے۔ ان کی باڈی لینگویج، ان کے جو خبر دینے کا انداز ہے، ان کا جو بات کرنے کا انداز ہے، قاضی فیصل صاحب جس طریقے سے چل پھرے، جس طریقے سے بینچ کے اندر سماعت کے دوران اور اس کے بعد ان کی جو نارمل زندگی ہے، وہاں پہ لوگوں نے انہیں دیکھا، گھر پہ تو نہیں دیکھا، لیکن سپریم کورٹ سے جیسے نکلتے ہیں ان کی اضطراری حالت سے لگتا ہے کہ جج صاحبان ان کے ساتھ نہیں ہے۔ کل تک صبح تک تو یہی صورتحال تھی، اب فیصلے کا ٹائم تبدیل کیا گیا ہے، مزید اس کو بڑھایا گیا ہے۔ اس دوران ہو سکتا ہے کہ کچھ اور بھی ہو جائے، کیونکہ پاکستان میں کچھ بھی ممکن ہے۔ ایک تو یہ فیصلہ آنا ہے خصوصی نشستوں کے حوالے سے، اور ایک فیصلہ عدت کے دوران نکاح کے حوالے سے بھی آنا ہے۔ اس حوالے سے بھی کل مدت پوری ہو گئی جو ایک ماہ دیا تھا۔ ہائی کورٹ کی طرف سے افضل مجوکا نے بھی یہی کہا تھا کہ 1 ماہ میں فیصلہ کر دوں گا، تو وہ فیصلہ بھی آ سکتا ہے۔ وہ فیصلہ عمران خان کے حق میں آئے گا، عمران خان کے خلاف آئے گا۔ نظر تو یہی آتا ہے کہ یہ جج صاحب بھی، افضل مجوکا صاحب بھی اتنی دلیری جرت نہیں رکھتے کہ عمران خان کو کوئی ریلیف دے دیں۔ دیکھتے ہیں کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جب فیصلے میں ہے ہی کچھ نہیں تو عمران خان کی بریت ہو سکتی ہے۔ عمران خان کی اگر بریت ہونی ہوتی، آج کے فیصلے میں آج یہ فیصلہ آتا ہے یا کل آتا ہے، اگر عمران خان کی بریت ہونی ہوتی تو پھر عمران خان کو دوسرے کیسز میں ان کی ضمانت خارج نہ کی جاتی۔ 9 مئی میں 3 کیسز میں ان کی ضمانت خارج کر دی گئی ہے۔ گویا عمران خان کو اگر عدت کیس میں بری کر دیا جاتا ہے، یہ کیس ختم ہو جاتا ہے، تب عمران خان جیل سے باہر نہیں آئیں گے۔ اور دہشت گردی کے حوالے سے جو خصوصی عدالت ہے لاہور کی، اس کی طرف سے فیصلہ سامنے ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے 9 مئی کی منصوبہ بندی کی تھی، 9 مئی کو یہ حملہ ہوا تھا، 7 مئی کو زمان پارک میں اجلاس ہوا تھا جس میں تحریک انصاف کے لیڈر موجود تھے، وہاں پہ یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ اگر مجھے گرفتار کر لیا جاتا، یہ فیصلے میں کہا گیا ہے، دہشت گردی کی عدالت کی طرف سے فیصلے میں یہ لکھا گیا ہے، کہا گیا ہے کہ عمران خان نے یہ ہدایت دی تھی کہ اگر مجھے گرفتار کر لیا جاتا ہے تو کس نے کیا کرنا ہے، یاسمین راشد کیا کریں گی، فلاں کیا کرے گا، فلاں کیا کرے گا۔ تو میرا خیال ہے کہ عمران خان نے ساتھ یہ بھی بتا دیا تھا کہ پولیس وہاں پہ نہیں آئے گی، کیونکہ ان کو شاید ان کے کان میں محسن نقوی صاحب ان دنوں وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، جنہوں نے پولیس کو منع کر دیا تھا کہ کسی قسم کا ایکشن نہیں لینا، جو بھی لوگ مظاہرہ کریں ان کو نہیں روکنا۔ تو عمران خان کو شاید وہ بھی خبر پہنچ گئی تھی۔ اس کا دہشت گردی کی عدالت کے فیصلے میں بہرحال ذکر نہیں ہے۔ دہشت گردی کی عدالت کی طرف سے کہا گیا کہ یہ ساری پلاننگ عمران خان کی طرف سے کی گئی اور 9 مئی کو حملہ کیا گیا۔ آ جاتے ہیں پھر فیصلے کی طرف۔ قاضی فیصل صاحب کی طرف سے سنایا جانے والا فیصلہ 12 بجے جب سوئی چڑھ جائے گی، سنایا جائے گا، اس فیصلے میں کیا ہوگا۔ بات ہم کر چکے ہیں کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا بہت بڑا فیصلہ ہوگا۔ فیصلہ بہرحال جو کچھ بھی آئے، عمران خان کے حق میں فیصلہ آئے، عمران خان کے خلاف فیصلہ آئے، خصوصی نشستیں اس کو دے دی جائیں، اس کو دے دی جائیں، یہ بہرحال پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت بڑا فیصلہ ہوگا، جس میں یہ تعین یقینی طور پر ہو چکا ہے، ہونا نہیں ہے، ہو چکا ہے کہ قاضی فیصل صاحب جسٹس منیر کو کہیں پیچھے چھوڑ گئے ہیں۔ کئی فیصلے آج ریورس ہوئے ہیں، اور قاضی فیصل صاحب کا یہی فیصلہ اور دیگر چند فیصلے بھی چند دنوں میں ریورس ہوتے ہوئے اسی طرح سے نظر آ رہے ہیں، جس طرح سے قاضی فیصل صاحب نے ایک بہت بڑا فیصلہ ذوالفقار علی بھٹو کا، اس میں اپنی رائے دی ہے، اور کئی فیصلے نواز شریف کے حوالے سے
ریورس بھی ہو چکے ہیں، انتظار کرتے ہیں 12 بجنے کا، سوئی پہ سوئی چڑھنے کا۔ قاضی فیصل صاحب اپنے ساتھی ججوں کے ساتھ بیٹھ کر کیا فیصلہ کرتے ہیں؟ بہرحال یہ پاکستان کی تاریخ کا بہت بڑا فیصلہ ہوگا، ادھر فیصلہ ہوتا ہے یا ادھر فیصلہ ہوتا ہے، اس سے جمہوریت کی روح کو کیا فائدہ ہوگا؟ امید یہ ہے کہ جو فیصلہ لکھا جا چکا ہے یا لکھا جانے والا ہے، جج صاحبان اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کریں گے اور پاکستان کی جمہوریت کے لیے یہ فیصلہ سود مند ثابت ہو سکتا ہے۔ گو کے ججوں کو بہت کچھ فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ اجازت دیجیے، انتظار کیجیے سوئی پہ سوئی چڑھنے کا۔ اللہ حافظ۔